بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبق نمبر 42 42. یہ وہ چہرہ دہلی بہتر محنت نعمت رافع ذہن شہر بہت. یہ صندوق پرانا ہے, وہ صراحی نئی ہے, خوب محنت سے پڑھو, اپنا چہرہ صاف کرو, پانی خدا کی نعمت ہے, کھیلنے سے پڑھنا بہتر ہے. دہلی مشہور شہر ہے, ذکی کا ذہن خراب ہے, رافع بہت اچھا لڑکا ہے, قصور غرور فضول ضرور کھجور